ذکر پاک دا صدقہ مالک اللہ نوکری قبول فرما، علی والیاں دی حفاظت فرما، علی والیاں دی اولاد دے نصیب نیک فرما، بانی جشن مرحوم و مغفور نہایت ہی لائق احترام جناب راجہ عاشق حسین صاحب مولا درجات بلند فرما، قبر روشن تے منور فرما، جتنے شیعہ سنی بھائی عزادار سادات مومنین خوشی منان آئے مولا سب دے ویڑے آباد فرما، سب دیاں نسلاں آباد فرما، مالک اللہ ساڑے امام دا جلدی ظہور فرما، جہاں دل ہے ظہور جلدی ہوئے سلوات، حق کا پیغام سنایا ہے ابو طالب نے، حق کا پیغام سنایا ہے ابو طالب نے، پہلا میلاد منایا ہے ابو طالب نے، جس نے توحید بچائی ہے بڑی مشکل سے، اس محمد کو بچایا ہے ابو طالب نے، کون پردے میں رہا کون ہوا ظاہر ہے، جانے کس کس کو چھپایا ہے ابو طالب نے، اللہ اللہ بھی رہے اور ملاقات بھی ہو، اپنے بچوں کو پڑھایا ہے ابو طالب نے، جناب نو اے جشن بہت بہت مبارک، بے بہا مبارک، اج دے زاکرین دی لسٹ وچ سب تو تھوڑا ٹائم میں پڑھاں گا، میرا جناب نال پکا وعدہ ہے انشاءاللہ. بسم اللہ بابا جی، پیر حامد شاہ جی سرکار مولا پتران نال آباد رکھے، زندگی ہوئے تندرستی ہوئے. آئیے جناب، بہت پیارے بھائی جناب ملک منتظر مہدی صاحب، زندگی ہوئے تندرستی ہوئے زبان اچ تاثیر ہوئے، تواڈی والدہ ماجدہ نو مولا مکمل صحت عطا فرمائے. محمد نام ہی محمد نام ہی ایسی دعا ہے، محمد نام ہی ایسی دعا ہے، محمد نام ہی ایسی دعا ہے، محمد نام ہی ایسی نام ہی ایسی دعا ہے.
बाबा जान तुहाडी काली कमली दिया अल्लाह कसम चाहता है बड़ी अल्लाह हया करता है इस च राज़े अल्लाह दे हुक्म दे बगैर ना बोलन वाले मुस्तफा फरमाया खुदा इस वास्ते कसमे उठाए खुदा इस वास्ते कसमे उठाए मेरी कमली तेरे सर की ਨਸਲਾਂ ਦੀ ਖੈਰ ਹੋਵੇ ਪਾਕ ਸੈਯਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮੁਹਤਾਜ ਨਾ ਕਰੇ ਇਲਾਹੀ ਬਾਵਜੂ ਹੋ ਕੇ ਗਰਦਨ ਝੁਕਾ ਕੇ ਖਲੂਸੇ ਨੀਅਤ ਨਾਲ ਬਾਰਗਾਹੇ ਮੁਸਤਫਾ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋ ਕੇ ਤਮਾਮ ਅਲੀ ਵਾਲੇ ਇਹ ਅਰਜ਼ੀ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਇੱਕ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ सारे पढ़ो सलवात कुरान फरिश्ते सब मिलकर कुरान फरिश्ते सब मिलकर कुरान फरिश्ते सब मिलकर कुरान फरिश्ते सब पीर हमद शाह जी एक शेर पढ़ना चाहना जनाबे जॉन एलिया जनाबे जॉन एलिया इनकी नसर तुस आपे करनी है इन्ने जोगा मैं नहीं उन्हें आख्या खुदा का शुक्र करो तुम अभी मुनाफिक हो खुदा का शुक्र करो तुम अभी मुनाफिक हो वगरना सर किसी नेजे पे चढ़ गया होता कुरान
فرشتے سب مل کر قرآن فرشتے سب مل کر قرآن فرشتے سب مل کر جو نعت سنایا کرتے ہیں قرآن فرشتے سب مل کر قرآن فرشتے سب مل کچھ بندے بابا حیدری زندگی ہوئے کچھ بندے بڑے غور نال ویکھ رہے ہیں میرے لو ہاں کر دیو پاویں تہن پتہ ہے کہ اس جگہ تے حاضری ساڈی واجب ہے کائنات ایک پاسے تے راجہ عاشق حسین صاحب دا پیار اور تعلق تے انسان وہ ہوندا ہے جڑا قبراں سجانے ٹھیک ہے نا جی اے میں جڑا ایتھے پڑھن آنا نا میں انہاں دی وجہ تو پڑھن نہیں آمدا توجہ ہے میرا سردار چلو انجن جی کردے رہو ممبر میں چھوڑن لگا شہباز پاکستان نو میں ممبر دین لگا نسل آباد رہے قرآن فرشتے سب مل کر قرآن فرشتے سب مل کر قرآن فرشتے سب مل کر جو نعت سنایا کرتے ہیں جو وڈے ویر جناب راجہ عمران عباس صاحب مولا زندگی کرے تندرستی دے وے کاشان عباس تے مولا زندگی دراز کرے مولا بد نظراں تو محفوظ رکھے اکو شعر تے طالب دعا نگہبان رسالت سرکار ابو طالب علیہ الصلوۃ والسلام میرے مولا فرمایا محبوب خدا میں آباد مولا باد نظراں تو محفوظ رکھے سائیں آباد رکھن جناب ابو طالب تو نو وسدا رکھن محبوب خدا محبوب میرا آلوش میں میری پلتا ہے جس کوئی فرمائش نہیں کوئی گل نہیں کوئی بات نہیں دو شعر ممبر چھوڑ رہے ہیں ناراض نہیں ہونا موڈ ٹھیک نہیں میرا
میرے کہنے پہ میرے کہنے پہ چلتا ہے جن بچوں کو میں پالتا ہوں جن بچوں کو میں پالتا ہوں میرا راج بجایا کرتے ہیں خالق کی طرح نور تھا مخفی تھا سمد تھا خالق کی طرح نور تھا مخفی تھا سمد تھا یہ نور نبی روز ازل تاب ابد تھا یہ نور نبی روز ازل تاب ابد تھا خود ذات احد نے ہی بنایا اسے احمد خود ذات احد نے ہی بنایا اسے احمد ہوتی نا اگر میم تو احمد ہی احد تھا کیا بات سبحان اللہ کیا بات کیا کہیں مہربانی ساؤنڈ زندہ باد مولا آپ کو سلامت رکھے تھوڑی جی آواز زیادہ کرے شعر پڑھنا چاہنا نہایت توجہ رہے علمات ہتھے مالک دی کچہری پیر حامد شاہ جی واشان محمد صلی دن دا صدقہ اس پاک خوشی دا صدقہ جناب ابو طالب تواڈے دامن پر فرما تواڈیاں جھولیاں پر فرما تواڈے ویڑے وستے رہن تواڈیاں نسلاں آباد رہن میرے مولا دے ظہور تک اللہ تواڈیاں نسلاں نوں کسے دا محتاج نہ کرے اور جناب راجا عاشق حسین صاحب دے پاک مولا درجات بلند فرما والسلام یا علی علیہ السلام مدد